اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. انسان جو ہے وہ ظاہر کو دیکھ کر اپنے نظریات تبدیل کرتا ہے اور عمل میں اس کو موٹیویشن ملتی ہے. یہ انسان کی ایک قسم کی نیچر ہے. جس چیز کا رزلٹ نظر نہ آ رہا ہو اس کے پیچھے نہیں چلتا. دیکھیں نا, سگریٹ پینے والے سگریٹ پیتے ہیں, ڈاکٹر کہتے ہیں اس سے یہ ہو جاتا ہے وہ ہو جاتا ہے, وہ کہتے ہیں کچھ بھی نہیں ہوا, ہم نے تو صبح دو سٹے لگائے ہمیں کچھ بھی نہیں ہوا. ڈاکٹر کہتے ہیں ابھی نہیں ہو رہا, دس سال کے بعد ہوگا. سب کو پتا ہے کہ نقصان دہ چیز ہے, ان فیوچر یہ آپ کو نقصان پہنچائے گی, لیکن پھر بھی ہر جتنے لوگ پینے والے ہیں وہ بھی کوئی تھوڑے نہیں ہیں. اگر یہ نقصانات نہ ہوتے تو سارے ہی پی رہے ہوتے, حتیٰ کہ مسجد کے امام صاحب بھی سٹہ لگا کے آتے. تو یہ انسان کی فطرت ہے کہ اس کو فوری رزلٹ چاہیے, بھائی فوراً نظر آئے گا. صحت کے حوالے سے دیکھ لیں, اس میں یہ نقصان, اس میں نقصان, یہ کام نقصان, میٹھا زیادہ نقصان, نمک زیادہ نقصان, لیکن پھر بھی لوگ کھاتے ہیں کہ نہیں کھاتے. وجہ کیا, بھائی فوراً تو نظر نہیں آتا. ہاں جب شوگر کے مریض بن جاتے ہیں تو پھر فوری نقصان نظر آنا شروع ہوتا ہے. ادھر مٹھائی کھائی, ادھر طبیعت ڈاؤن ہونا شروع, فوراً انسولین لیتے ہیں. وہاں فوراً سے پہلے بات سمجھ میں آ جاتی ہے. تو جیسے دنیا میں دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں دنیا کے معاملے میں, ایک وہ لوگ جو دور اندیش ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں یار فوری رزلٹ نہیں بھی نکل رہا, بعد میں بھی نقصان ہوگا تو ابھی سے بچنا شروع کر دو, اور یہ لوگ اکثر فائدے میں رہ جاتے ہیں. جیسے ہم صحت ہی کی مثال دیکھ لیں کہ جو ذرا کیئر کرتے ہیں عام طور پر وہ پھر ان بیماریوں سے اکثر بچ جاتے ہیں. 100% تو نہیں, کیونکہ دنیا میں اللہ نے رزلٹ 100% کسی کا رکھا ہی نہیں ہے, 100% صرف آخرت میں ہی ہے کہ آپ آخرت کے لیے کوئی عمل کریں گے تو اللہ فرماتے ہیں لا یظلم ربک احدا, تیرا رب ظلم نہیں کرے گا, اجر ضائع نہیں کرے گا, جو نیکی کرے گا تو ایک کے بجائے 10 گنا بڑھا کے کم سے کم دوں گا میں. قرآن میں ہے نا کہ جو دنیا کی کھیتی طلب کرتا ہے نوتی ہی منہا, اس میں سے کچھ دیں گے ہم, جتنی دنیا چاہے گا ساری نہیں ملے گی, کچھ ملے گی, اور یہ کچھ بھی اس کو ملے گی من نشا, جس کو ہم چاہیں گے, ورنہ ککھ بھی نہیں ملے گا. لیکن عام طور پر مل جاتی ہے, ہمیشہ نہیں, عام طور پر مل جاتی ہے. اس لیے دنیا میں بھی محنت کا حکم ہے, صحت کے حوالے سے محنت کرو, پیسے کے لیے محنت کرو, عزت کے لیے محنت کرو. رزلٹ 100% نہیں ہے لیکن 70% بھی ہو تو چلو ہم 70% لوگوں میں آ جائیں, 100% نہیں ہے. اگر 100% ہوتا نا تو یہ نظام عالم تباہ ہو جاتا. اللہ نے یہ بھی کہا ہے کہ میری مرضی ہوگی تو رزلٹ ہوگا, تاکہ دنیا سے لوگ دل نہ لگائیں. دیکھو دونوں چیزیں رکھی ہیں, محنت کرو گے اکثر ملے گا, یہ اس لیے کہ تاکہ محنت کرو, ورنہ سب ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے تقدیر پر ایمان لا کے بیٹھ جاتے, کوئی محنت کرتا ہی نہیں تو بھی دنیا کا نظام کیا ہو جاتا, برباد. لوگ بیمار ہوتے علاج نہیں کرتے, ڈاکٹروں کی واٹ لگ جاتی بیچاروں کی, ایسا ہی ہے نا, ان کے گھروں کے چولہے بند ہو جاتے, تو کچھ بھی نہیں ہوتا. تو اس لیے اللہ نے محنت پہ رزلٹ رکھا ہے تاکہ لوگ محنت کرتے رہیں. لیکن بہت مرتبہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ محنت کرتے ہیں نتیجہ اس کا زیرو,
یہ اس لیے رکھا تاکہ دل نہ لگاؤ دنیا سے، یہ خطرہ رہے کہ ہوگا وہی جو اللہ چاہے گا. یہ اللہ کی ایک حکمت ہے اس میں، ہوگا وہی جو کون چاہے گا؟ اللہ. لہذا فنٹر بننے کی کوشش مت کرو. آپ اگر جم جا رہے ہو اور اچھی خوراکیں کھا رہے ہو اور آپ یہ سمجھو گے کہ آپ دنیا کا سب سے بڑا فنٹر میں ہی بن جاؤں گا، تو اس خوش فہمی میں نہ رہو. ہو سکتا ہے یہی جم جانا آپ کی صحت بنانے کے بجائے آپ کی صحت کی بربادی کا ذریعہ بن جائے. ایک فزیکل فٹنس کے ماہر تھے، ٹرینر تھے، وہ کوئی انجیکشن انہوں نے ایسا لگا لیا کہ وہ الٹا ان کے گلے پڑ گیا. اب دیکھو وہ لگایا تو اس چکر میں تھا کہ میں میری زبردست قسم کی فٹنس ہوگی اور زبردست گولے شولے بنیں گے میرے، اسپیڈ بریکر جو باڈی بلڈر کے بن جاتے ہیں نا مختلف بہت سارے، تو ایک دو بریکر ہمارے بھی نکل آئیں گے. لیکن سائڈ ایفیکٹ، ری ایکشن ہوا اور لینے کے دینے پڑ گئے. تو یہ اللہ کرتا، آپ ویٹ اٹھا رہے ہیں ڈولے بنانے کے لیے، اسی سے کمر چٹک گئی آپ کی، ساری زندگی ویٹ اٹھانے کے قابل رہے نہیں آپ. یہ اللہ بنا بتاتا ہے بھائی میں الٹا کر دیتا ہوں عمل کو. بادام کھائے جاتے ہیں خشکی دور کرنے کے لیے، بادام کا تیل جو ہے وہ خشکی دور کرتا ہے. جن کی اسکن ہو نا خشک، پھٹ رہی ہو، جگہ جگہ سے خون نکل رہا ہو، ایسا ہوتا ہے نا اسکن میں، اور چمک نہیں ہوتی چہرے پہ، بادام کا تیل کھانا شروع کر دیں تو وہ کیا ہو جائے گی، وہ جو خشکی تھی وہ کیا ہو جائے گی، دور، ختم. لیکن بعض اوقات ری ایکشن بھی کر دیتا ہے بادام کا تیل، ہے تیل، بجائے تری پیدا کرنے کے اور خشکی پیدا کر دیتا ہے، وہ الٹا کر دیتے ہیں اللہ اس کے عمل کو. آپ نے بال اگانے کے لیے بادام کا تیل کھایا، جو رہے سہے بال تھے وہ بھی مارکیٹ سے شارٹ ہو گئے، ری ایکشن ہو جاتا ہے. تو یہ اللہ کرتے ہیں. ڈاکٹر تو کہے گا بھائی ری ایکشن ہو گیا، حکیم کہے گا بھائی کیا ہو گیا، ری ایکشن ہو گیا، طبیعت کو موافق نہیں آئی، کچھ بھی نہیں. ہمارے فرمایا کرتے تھے اصل میں یہ جو ری ایکشن ہے نا، یہ اللہ اپنی قدرت بتا رہا ہوتا ہے کہ تم صرف اسباب اختیار کرو، ہوگا وہ جو میں چاہوں گا، تاکہ لوگ اللہ پہ بھی تو یقین کریں نا. ورنہ اللہ کو تو سب چھوڑ ہی دیتے، سارے کام ٹھیک ہوتے تو بس بادام کا تیل ہی لے کے بیٹھے ہوئے ہوتے کہ یار سب کچھ اس سے ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اسی کی پوجا کرو. اگر ڈاکٹر کے ہاتھ میں شفا ہوتی تو لوگ قبرستان میں جانا چھوڑ دیتے، قبرستان ختم. جب بیمار ہوئے ٹیکا لگایا، آپ فٹ فاٹ گھوم رہے ہو، لیکن ایسا نہیں ہوتا. ڈاکٹر کہتے ہیں بھائی بیماری سمجھ میں نہیں آ رہی، سمجھ میں آ رہی ہے، علاج کر رہے ہیں پتہ نہیں فائدہ کیوں نہیں ہو رہا، اور علاج کر رہے ہیں فائدہ بھی ہو رہا ہے، مر پتہ نہیں کیوں رہا ہے، پھر بھی کیوں مر گیا. کہتے ہیں نا بھائی رات ابا سے مل کے آیا، اچھے بھلے ٹھیک ٹھاک تھے، ڈاکٹر نے کہا تھا اب تو لے جائیں، بس دو دن میں چھٹی ہو جائے گی، صبح انتقال کی خبر آ گئی. ایسے بہت کیسز ہوتے ہیں، اور یہ صرف یہاں نہیں ہوتے، ساری دنیا میں ہوتے ہیں. تو یہ دنیا اللہ نے ایسی بنائی ہے کہ یہاں اسباب پر 100% رزلٹ اللہ نے رکھا ہی نہیں ہے. یہ جو علی سک پا رہا تھا، یہ کیٹو کی پہاڑی پہ ناکام ہونے کے لیے چڑھا تھا یا کامیابی کے لیے؟ اگر اس کا خیال ہوتا 50% بھی خیال ہوتا کہ میں مر جاؤں گا تو چڑھتا ہی ہے. اس کو غالب یہی تھا کہ بچ جاؤں گا میں، کیونکہ پہلے کئی دفعہ پریکٹس ہو چکی تھی، اس کو اندازہ تھا کہ بھائی اتنی آکسیجن برداشت کر سکتا ہوں، اتنی نہیں کر سکتا، اتنی دیر میں بغیر آکسیجن کے سلنڈر کے سفر، یہ پوری کیلکولیشن تھی نا. اور اس کے ساتھ گورے بھی تھے جن کی کیلکولیشن ہم سے بہت زیادہ ایکوریٹ ہوتی ہے. ہمارے یہاں تو جب بھی کوئی دکان والا کیلکولیشن کرتا ہے، بعض دفعہ اس میں گڑبڑ کر رہا ہو، دودھ اتنا بن رہا تھا پیسے زیادہ بنا دیے، آپ کیلکولیٹ کرو تو بعض دفعہ ہوتا ہے. تو گوروں کی کیلکولیشن بھی کیسی ہوتی ہے، کیلکولیٹر بنایا انہوں نے کیلکولیشن کے لیے. ساری کیلکولیشن اس لیے تھی کہ میں کامیاب ہونا چاہتا ہوں، میری آئندہ زندگی اور اچھی گزرے گی، میری عزت بھی ہوگی اور پیسہ بھی ملے گا، تو آئندہ لائف جتنی جیسی لائف اب ہے اگلی اس سے اچھی ہوگی. اس کے لیے کیٹو کی پہاڑی پہ چڑھنے کی کوشش کی، لیکن سرے سے لائف ہی سے ہاتھ دھونے پڑ گئے.
یہ اللہ ہے جو اپنی قدرت بولو بھائی دکھاتا ہے. میرا ایک بیان ہوا تھا, آڈیو بیان تھا بہت پہلے, اس کا نام تھا زلزلے کیوں آتے ہیں. اس بیان کا نام تھا زلزلے کیوں آتے ہیں. بہت پہلے بیان ہوا تھا, اس وقت ویڈیو بیان نہیں آتے تھے, تو وہ مجھے اپنا وہ بیان ذہن میں آ گیا. ہمارے ہاں جب بھی کوئی دنیا میں طوفان آتا ہے, زلزلے آتے ہیں, بارشوں میں سیلاب آتے ہیں, تو دو انتہاؤں کی طرف لوگ جاتے ہیں. ایک انتہا تو ہے جو لبرلزم لوگ ہیں, لبرلزم کو فالو کرنے والے لوگ, جو لبرل نام نہاد لبرل لوگ, وہ کیا کہتے ہیں, بھائی یہ قدرت کا ایک نیچر کا ایک سسٹم ہے, کسی بھی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے, لہذا اس میں اپنے گناہوں سے توبہ کرنا, اللہ کے سامنے گڑ گڑانا, ان تکلفات کی بالکل بھی ضرورت نہیں. چاہے کرونا ہے یا کوئی بھی وبائیں ہیں, اس کا خدا کے عذاب سے کوئی تعلق نہیں ہے. بھائی پلیٹیں ہیں زمین کی, ہلیں گی تو دھسیں گے سارے. جب زمین سے اتنی گیس نکال رہے ہو, اتنا آئل نکال رہے ہو, تو خلا پیدا ہوتا ہے نا, وہ خلا پور ایسا ہی ہوگا کہ ایک طرف کا حصہ کھسک کے یہاں جائے گا, تو وہ زمین ہے وہ کوئی چھوٹی موٹی چیز تو نہیں ہے. جب ادھر سے کھسک کے گیا تو دو چار پہاڑ دائیں بائیں ہو گئے, جب دو چار پہاڑ دائیں بائیں ہوئے تو وہ باقی ایڈجسٹ کرنے کے لیے وہ بھی کھسک جاتے ہیں. تو کھسکتے کھسکتے دہلی سے زلزلہ چلا تھا اور پہنچتا کہاں تک ہے, لاہور تک, اور درمیان میں بہت سے لوگوں کو لقمہ اجل بناتا ہوا جاتا ہے. تو وہ کہتے ہیں ایک تو سائنٹیفک حقیقت ہے, اس کا خدا کے عذاب سے اور ثواب سے کیا تعلق ہے بھائی. کیا کریں یار, پھر وہی باتیں اب سمجھانا مشکل ہو رہا ہے. وہ کہہ رہے ہیں سیلاب جو آتا ہے نا, یہ دریا کا پانی امڈ آیا اور گاؤں کے گاؤں پی گیا, اس کا کسی کے نیک اور برے ہونے سے کوئی تعلق نہیں ہے, نہ اس میں خدا سے توبہ استغفار کرنے کی ضرورت ہے. جو نام نہاد لبرل ہیں وہ یہی کہتے ہیں, اس میں توبہ کی کیا ضرورت ہے بھائی. یہ تو گلیشیئر پگھل گیا تھا, گرمی زیادہ پڑی تھی, تو پگھل جب جائے گا تو ظاہر ہے دریا میں پانی زیادہ آئے گا, جب پانی آئے گا تو ظاہر ہے سائڈوں پہ نکلے گا, جب سائڈوں پہ نکلے گا تو وہ جو بھی سائڈ پہ بیٹھا ہوا ہوگا اس کو بہا کے لے جائے گا. اس کا اس سے کیا تعلق کہ اس نے تہجد پڑھ کے بیٹھا ہوا ہے یا گناہ کر کے بیٹھا ہوا ہے, اس کا اس سے کیا تعلق ہے کہ وہ بد نظری کرتا تھا, سود کھاتا تھا. یہ مولوی لوگ تمہیں خم خمے ڈراتے ہیں, دیکھو وہ گاؤں کے لوگ سود کھاتے تھے, عذاب آیا اور سیلاب پانی بہا کے لے گیا, اس کا اس سے کیا تعلق ہے. اس لیے توبہ وبہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ بھی ایک انتہا ہے. دوسری انتہا جو بعض مذہبی لوگ کرتے ہیں, وہ انتہا یہ ہے کہ ہر قدرتی آفت کو کسی گناہ کا نتیجہ قرار دیتے ہیں. یہ بھی 100% غلط ہے. نہ قرآن کی یہ تعلیمات ہیں, نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تعلیمات ہیں. ہمیں پتہ چلتا ہے اسلامی تاریخ سے, قرآن و سنت سے, کہ بہت سے نیک لوگوں پر بھی عذاب آئے ہیں. مدینہ منورہ میں قحط پڑ گیا تھا, لوگ بھوک پیاس سے مرنا شروع ہو گئے تھے, حضرت عمر کا دور خلافت تھا. اس سے اچھا دور کائنات میں آ سکتا ہے؟ قحط پڑا ہے, طاعون کی بیماری پھیلی, 25,000 صحابہ اور تابعین لقمہ اجل بن گئے, جو اس وقت دنیا کے بہترین لوگ تھے, مگر وبا پھیلی ہے اور ہزاروں لوگوں کو اس نے لپیٹ لیا, جن میں زیادہ تر صحابہ اور تابعین تھے. نہیں آ رہی بات میرا خیال. تو یہ کہنا کہ وہاں زلزلہ جو آیا تھا تو اصل میں وہاں اس قسم کے لوگ رہتے تھے اس لیے آیا تھا, تو کوئی بھی جب قدرتی آفت آتی ہے اللہ کی طرف سے, اس کو لازمی کسی گناہ کا نتیجہ قرار دینا یہ بھی قرآن و سنت کی تعلیم کے خلاف ہے. آفتیں نیک لوگوں پر بھی آتی ہیں اور برے لوگوں پر بھی آتی ہیں. ہم قرآن و سنت میں جب غور کرتے ہیں نا, تو ہمیں دو قسم کی آفتیں ملتی ہیں اس زمین پہ, ہوتی ہیں دو قسم کی. ایک آفت تو وہ قرآن نے بیان کی ہے جس میں واقعتاً 100% گناہ کا دخل ہوتا ہے, اور وہ اس عذاب کی کوئی سائنٹیفک لاجک نہیں ہوتی, وہ قدرت نے اپنی طرف سے کام کیا ہوتا ہے جس کا کوئی بظاہر سبب موجود نہیں ہوتا. ایسی آفتیں بھی آئی ہیں, جیسے قوم عاد اور قوم ثمود پر جو عذاب آیا, قرآن کے ظاہر سے پتہ یہ چلتا ہے کہ اس عذاب کی کوئی ریزن
یعنی کوئی ریزن کا مطلب کوئی سائنٹیفک لاجک نہیں تھی اس کی. جب اس قوم کی نافرمانی حد سے بڑی ہے, اللہ کو غضب آیا, اللہ نے آسمان سے بادل بھیجے, قوم کہنے لگی ھذا عارض ممطرنا, یہ تو گہرے بادل ہیں, ہمیشہ سے آتے ہیں, بارشیں برسیں گی. ان کے پیغمبر نے کہا بل ہوا مستعجلتم بہ, اس سے بارش نہیں برسے گی, اس دفعہ اس بادل سے کیا برسے گا, پتھر برسیں گے. اللہ ہم سب کو پناہ میں رکھے. اور ایسے پتھر برسیں گے تو دمیرو کل شیء بامر ربها, ہر چیز کو اللہ کے حکم سے یہ پتھر توڑ ڈالیں گے. اور ایسی ہوائیں اللہ نے بھیجیں کہ 7 دن 8 راتیں, سخرہا علیہم 7 لیالی و 8 ایام, 7 راتیں اور 8 دن, ایسی ہوا چلے گی کہ جو تمہیں اٹھا کے پٹخ دے گی. اور اللہ فرماتے ہیں کہ انہما اعجاز نخل خاویہ, جیسے کھجوروں کے درخت الٹے پڑے ہوئے ہوتے ہیں نا, ایک ہفتہ طوفان میں جب تھما, ایک ہفتے کے بعد تو وہ لوگ ایسے پٹخے ہوئے پڑے ہوئے تھے, مرے ہوئے, جیسے کھجور کے تنے پڑے ہوئے ہوتے ہیں, لمبے قد کے لوگ تھے. نوح علیہ السلام کی قوم پر جو عذاب آیا, عذاب کے کوئی آثار نہیں تھے, ان کے جو محکمہ موسمیات اس دور کے تھے وہ جو آثار دیکھ کے بتاتے تھے, ظاہر ہے تو ہر دور میں کچھ لوگ علامتیں دیکھ کے بتاتے ہیں نا, تو وہ کہہ رہے تھے کہ کوئی بارش کی رپورٹ, بولتے کیوں نہیں بھائی, نہیں ہے. تبھی وہ حضرت نوح علیہ السلام کا مذاق اڑاتے تھے. حضرت نوح علیہ السلام جب کشتی تیار کر رہے تھے اللہ کے حکم سے, تو قرآن کہتا ہے کلما مر علیہ ملأ من قومہ سخروا منہ, جب بھی لوگ گزرتے مذاق اڑاتے, اس لیے کہ اس دور کے جو ماہرین تھے جو بھی موسم کو دیکھ کے اندازہ لگاتے تھے کہ بھئی نہ یہ ایسا مہینہ ہے کہ جس میں بارشیں ہوتی ہیں, نہ دور دور تک ہمیں بارش کے کوئی آثار نظر آ رہے ہیں, تو اچانک اتنی بارش کہ آپ کشتی میں تیرنا شروع کر دیں, ایسی بارش تو ہم نے کبھی زندگی میں دیکھی نہیں ہے, تو وہ فل مذاق اڑا رہے تھے ان کا. سخیرو منہو, قرآن کہتا ہے ہمیشہ جب بھی گزرتے مذاق اڑاتے کہ معاذ اللہ ان بے وقوفوں کو دیکھو کہ نہ بارش کا سیزن ہے, نہ بارش کے دور دور کوئی آثار ہیں, اور اگر بالفرض بارش غیر متوقع ہو بھی گئی تو اتنی بارش تو ہم نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھی کہ آپ اس میں باقاعدہ کشتیاں بنا کے پہلے سے بیٹھنے کا انتظام کرو, یہ تو حماقت ہے. لیکن نوح علیہ السلام کیا کہتے تھے اور ان کے ایمان والے کہتے تھے, ان تسخروا منا فانا نسخروا منکم, ان قریب جیسے تم ہمارا مذاق اڑا رہے ہو نا, ہم تمہارا مذاق اڑائیں گے. کیوں مذاق اس بات کا کہ جو خدا اسباب کے ذریعے بارشیں پیدا کر سکتا ہے, وہ کسی قوم کو عذاب دینے کے لیے بغیر سبب کے بھی عذاب میں مبتلا کر سکتا ہے. جس کی یہ طاقت اور قدرت تم نے دیکھی ہے, جو سمندروں سے پانی اڑا کے آسمان پہ لے جا کے برسا سکتا ہے, ایک اس نے ایک چکر, ایک سائیکل چل رہا ہے تو وہ سائیکل کا محتاج نہیں ہے, وہ ویسے بھی اٹھا کے برسا سکتا ہے. جس نے آدم اور حوا کو بغیر باپ اور ماں کے پیدا کر دیا, تو اب آپ یہ دیکھو کہ بغیر ماں باپ کے بچہ پیدا ہو ہی نہیں سکتا, تو آپ کہو کہ بھئی اب ناممکن ہے, تو اللہ کے لیے ناممکن تھوڑی ہے. اللہ نے تو آدم اور حوا کو بغیر باپ اور بغیر ماں کے پیدا کر کے دکھایا اللہ نے, تو اس اللہ کے لیے تھوڑی مشکل ہے. تو مذاق تو ہم تمہارا اڑائیں گے کہ تمہیں اس خدا کی باتوں پہ یقین نہیں آ رہا. تو یہ وہ عذاب تھا جو اس دور کے سائنسدان, کیا اس دور کے سائنسدان بھی اس کی لاجک تلاش نہیں کر سکتے. دنیا میں ایسے بہت دفعہ ہوا ہے. لوط علیہ السلام کی قوم پہ پتھروں کی بارش ہوئی ہے, اور اللہ نے زمین کو اٹھا کے الٹا کر کے پٹخ دیا, اس کی کوئی لاجک نہیں ہے. یہ بھی ممکن ہے کہ ہو لاجک, اللہ نے لاجک پیدا کر دی ہو, کوئی وجہ پیدا کر دی ہو, لیکن ضروری نہیں ہے. اللہ یہاں اسباب کا محتاج نہیں ہے. تو ایک عذاب تو وہ ہوتا ہے جو بغیر کسی سبب کے اچانک مسلط ہو جاتا ہے, جس میں سائنسدان بھی حیران ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہا. تو یہ عذاب پچھلی امتوں میں زیادہ ہوئے تھے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت میں بھی ہوں گے مگر پچھلی امتوں سے کم ہوں گے, لیکن ہوں گے ضرور. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب گناہوں کی کثرت ہوگی میری امت میں مسخ کے واقعات بھی ہوں گے, شکلیں تبدیل ہو جانا.
بنی اسرائیل کو اللہ نے منع کیا تھا نا ہفتے کے دن شکار مت کرو، پھر بھی کیا انہوں نے، رات کو سوئے ہیں، صبح جب اٹھے ہیں تو کچھ لوگ بندر بن چکے تھے اور کچھ لوگ سور اور خنزیر بن چکے تھے۔ یہ چیز سائنسدانوں کی سمجھ سے، بولو بھائی، باہر ہے۔ جیسے حضرت عیسیٰ کو اللہ نے بغیر باپ کے پیدا کر دیا، سائنسدان مانیں گے اس کو؟ وہ کہتا ہے میں لیبارٹری میں تو ایسی، یہ ممکن ہی نہیں ہے، لیبارٹری تو یہ کہتی ہے کہ یہ پاسبل نہیں ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام مردوں کو کہتے تھے قم باذن اللہ، اللہ کے حکم سے کھڑا ہو جا، مردہ ایک دم زندہ ہو کے بیٹھ جاتا تھا۔ سائنسدان مانیں گے؟ بولتے کیوں نہیں بھائی، نہیں مانیں گے، لیکن دنیا کی اکثریت اس کو مانتی ہے، مسلمان بھی مانتے ہیں، عیسائی بھی، اور یہ دنیا کی اکثریت بن جاتے ہیں۔ اور دنیا کی اتنی بڑی قوم کا کسی جھوٹی خبر پہ جمع ہونا عقلاً ممکن نہیں ہے، ہر چیز سائنس سے نہیں پتہ چلتی، خبر سے بھی پتہ ہر بہت سی چیزیں سائنسدانوں کی دسترس سے باہر ہیں۔ آج ہمارے جو یونیورسٹیوں کے طلبہ ہیں نا، وہ کہتے ہیں بس سائنسدان بتائیں گے تو مانیں گے ورنہ نہیں مانیں گے۔ او بھائی، یہ تو بیوقوفی کی بات ہے۔ خبر جو ہے نا، نیوز، اس میں اگر تواتر سے کچھ لوگ خبر بیان کر رہے ہیں تو اس کو بھی ماننا پڑتا ہے، چاہے وہ سائنس اس کو مانے یا نہ مانے۔ میں یہاں جب بھی ایسے کوئی معجزے اور کرامت کے واقعات بیان کرتا ہوں نا، تو میں اپنا واقعہ ضرور بیان کرتا ہوں۔ میں نے شہداء کے خون کی خوشبو اپنی ناک سے سونگی، اللہ کی قسم۔ اب اگر مجھے کوئی سائنسدان کہے کہ یہ پاسبل نہیں ہے، تو میں کہوں گا میں نے خود سونگی ہے تو پاسبل۔ آپ کہہ سکتے ہیں ان کی ناک میں کوئی گڑبڑ ہوگی، ناک میں گڑبڑ ہے تو پھر ادھر سے بدبو آ رہی ہے، ادھر سے کیا آ رہی ہے، خوشبو، دونوں سے بدبو آئے نا، یہ دونوں سے خوشبو آئے۔ آپ کہیں گے بھائی اس کو وہم ہو گیا ہے، تو میرے ساتھ 10 آدمی اور تھے، ان کو بھی وہم ہو گیا۔ بہت مشکل ہے بات سمجھانا۔ آپ کہو گے یار جیسے ہی کوئی شہید ہوا ہوگا فوراً کسی نے خوشبو کا چھڑکاؤ کر دیا ہوگا، بھائی ایک مہینے پہلے شہید دیکھا اس میں سے بھی وہی خوشبو آ رہی ہے، ایک مہینے بعد دوسری جگہ پہ دیکھا اس میں سے وہی پرفیوم، وہ بندہ فوراً لے کے وہاں کہاں سے پہنچ گیا، اور ادھر شہادت ہوئی ہے ادھر خوشبو آ رہی ہے، ایسے بھی ہمارے ساتھیوں نے دیکھا۔ تو نہ کوئی اسپرے لے کے کھڑا ہوا ہے، اور چلو اس کو چھوڑ دو، ریڈ کراس ایک این جی او ہے، اس کو تو مانتے ہو نا۔ ریڈ کراس کی جو آفیشیل ویب سائٹ ہے اس پہ میں نے خود پڑھی یہ خبر، پہلے اخباروں میں آئی تھی، میں نے کہا اخباروں کا پر اعتماد نہیں کیا جا سکتا۔ ان کی آفیشیل پیج پہ میں گیا، یہ 10-12 سال پرانی بات ہے، انہوں نے افغانستان کے بارے میں لکھا کہ وہاں جو یہ جن کو مجاہدین کہا جاتا ہے، یہ جب مرتے ہیں تو ان میں بہت سو کی لاشیں خراب نہیں ہوتی اور ان لاشوں میں سے خوشبو آ رہی ہوتی ہے، اور ان کے مقابلے میں جو لڑ رہے ہوتے ہیں ان کی لاشوں میں سے بدبو آ رہی ہوتی ہے۔ یہ بہت چھوٹی سی خبر تھی، کیونکہ یہ ڈرتے بھی ہیں نا، یہ تو اور موٹیویشن نہ ملے لوگوں کو۔ اور نیچے لکھا تھا ہم ان کی خوراک پہ ریسرچ کریں گے کہ یہ کھاتے کیا ہیں۔ یہ اللہ کی قسم میں نے خود پڑھی ہے یہ خبر، سونگی بھی ہے شہدا کے خون کی خوشبو۔ ایسے بہت واقعات ہیں، 6-6 مہینے ہو گئے باڈی خراب نہیں ہو رہی، خوشبو آ رہی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب شہید کوئی اللہ کے راستے میں جان دے کے شہید ہوتا ہے نا، تو خون جو اس کے باڈی سے نکلتا ہے، تو قیامت کے دن جب یہ شہید آئے گا لونہ لون دم، تو اس کے خون کا رنگ خون جیسا ہوگا مگر خوشبو خون جیسی نہیں ہوگی۔ وہ فرمایا ریحہ ریح مسک، اس کی خوشبو مشک جیسی ہوگی، جو ہرن کی ناف سے نہیں مشک نکلتا، اتنی بہترین خوشبو ہوگی۔ تو اب اگر کسی کو یہ اعتماد ہو کہ مفتی طارق مسعود صاحب جھوٹ اتنی لمبی ممبر پہ بیٹھ کے پھینکیں گے نہیں، تو اس کو اب مزید کسی سائنسدان کی ضرورت نہیں ہے اس خبر کی تصدیق کے لیے۔ اور اگر کسی کا خیال ہے کہ بھائی ہو سکتا ہے پھینک رہے ہو بیٹھ کے، تو وہ پھر کہے گا یار مجھے یقین نہیں ہے۔ تو اگر ڈاکٹر کہیں گے کہ ایسا پاسبل ہے تو مان لوں گا، ڈاکٹر کہیں گے امپاسبل تو نہیں مانوں گا۔ لیکن اگر آپ کو یقین ہے کہ بولنے والا سچ کہہ رہا ہے، پھر آپ ڈاکٹر کو سائڈ پہ لگا دو گے، آپ بولو گے بھائی یہ میڈیکلی تو ممکن نہیں ہے لیکن خدا کے لیے ممکن ہے، اللہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ تو ہم جس پیغمبر کو سائنس کے مقابلے میں لاتے ہیں، اس پیغمبر کے سچے ہونے کا ہمیں یقین ہے، اور وہ پیغمبر سائنس کے خلاف بات نہیں کرتے، البتہ کچھ باتیں ایسی کرتے ہیں جہاں سائنس کی پہنچ نہیں ہے۔ دیکھو سائنس کے خلاف چلنا الگ بات ہے، اور ایسی بات کرنا جہاں تک سائنس پہنچی نہیں ہے، یہ دونوں میں بڑا فرق ہے۔
مذہب کبھی سائنس کے اگینسٹ نہیں چلتا. مذہب ایسی باتیں ضرور کرتا ہے جو سائنسدانوں کی اپروچ سے سائنسدان کو کیا پتا جنت کیا ہوتی ہے جہنم کیا ہوتی ہے برزخ کیا ہوتی ہے نیک عمل. یہ میڈیکل سائنس کا شعبہ ہی نہیں ہے. کرامت کیا ہوتی ہے, معجزہ کیا ہوتا ہے, اللہ کیا کیا کر سکتا ہے, یہ سائنس کا شعبہ تھوڑی ہے. سائنس تو یہ کہتی ہے کہ اسباب کو اسباب سے ملا کے اگر کوئی رزلٹ نکلے گا تو ہم اس پر یقین کریں گے, نہیں نکلے گا تو ہم اس کو چھوڑ دیں گے. یہ سائنس کا ٹاپک ہے اور وہ بذات خود ٹھیک ہے, یہ سائنس کی حد تک ٹھیک ہے, لیکن کچھ باتیں سائنس سے ہٹ کر بھی بولتے کیوں نہیں بھائی ہوتی. میں نے ایک امریکن تھے, ہمارے ایک رشتہ دار امریکہ میں رہتے تھے, بڑے پڑھے لکھے ہیں. میں نے ان سے پوچھا کہ یہ گورے جنات کو مانتے ہیں؟ انہوں نے کہا لیبارٹری کے اندر نہیں مانتے, لیبارٹری کے باہر مانتے ہیں. ٹھیک ہے نا, لیبارٹری کے اندر نہیں مانتے, لیبارٹری کے باہر مانتے ہیں. جب چڑھتا ہوا دیکھتے ہیں نا جن کسی کے اوپر, اور سارے ڈاکٹر کہتے ہیں بھائی پتہ نہیں کہ ہماری سمجھ سے بالاتر ہے, تو مان لیتے ہیں کہ کچھ اور مخلوق بھی اللہ نے پیدا کی ہیں. جنات بھی ایسے ہی ہیں. اب میڈیکل سائنس کا طالب علم خام خام میں الجھ رہا ہوتا ہے, جن چڑیل بھوت کچھ نہیں ہوتے. بھائی اللہ نہ کرے جب چڑھ گیا نا تو پھر بولو گے یہی سب کچھ ہوتا ہے. لیکن عامل جو کہہ رہے ہیں نا جن چڑیل, وہ الو بنا رہے ہیں. ایسا نہ ہو کہ جن کی چکر میں آپ عاملوں کے پاس پہنچ جائیں, یہ پاس کچھ بھی نہیں ہوتا, یہ مسمرزم کر کے آپ کو الو بناتے ہیں. لیکن حقیقت میں بھی جنات ہوتے ہیں, انگریزوں پہ بھی آتے ہیں, اتنے نہیں آتے جتنے ہمارے یہاں آ رہے ہیں. ہمارے یہاں تو ہول سیل کے حساب سے نا, اس لیے کہ عامل جہاں پہنچے گا 25-30 چڑیلے لے کے پہنچ جائے گا وہ. تو یہاں تک کہ بعض دفعہ خود ڈاکٹر آ کے کہتے ہیں اس کا کوئی روحانی علاج کراؤ بھائی, پھر وہ آپ جاتے ہیں عاملوں کے چکر میں. حالانکہ روحانی علاج کا مطلب فاتحہ پڑھ کے دم کرو, سورہ فلق, بس اتنا کافی ہے. تو ہر چیز کو سائنس کے معیار پہ پرکھنا یہ حماقت اور بے وقوفی ہے. جیسے میں اکثر بیان میں ایک بات کہتا ہوں, آج بہت سے لوگ پریشان ہوتے ہیں. اچھا, جہاں سائنس چلانی چاہیے وہاں نہیں چلانا بھی بے وقوفی ہے, یہ بھی ذہن میں رکھو. مثال کے طور پر مذہب ایک چیز میں خاموش ہے, نبی نے ہمیں اس بارے میں کچھ نہیں بتایا, تو پھر تو جب پیغمبر ہی بتائیں گے نا ہمیں, پیغمبر نہیں بتا رہے تو پھر ہم نے پھر اسباب کو سامنے رکھ کر ہی فیصلہ کرنا ہے, پھر ہوائی باتوں میں آنے کی ہمیں اجازت نہیں ہے. اس لیے کہ دلیل یا تو عقل سے ہوگی یا نقل سے. عقل کی دلیل جو سائنسدان بتاتے ہیں, جو مشاہدے پر مبنی حقیقت, اور نقل پیغمبر سے. تو اگر ہمارے پاس مذہب سے بھی دلیل نہیں ہے اور ہمارے پاس سائنسدانوں سے بھی کوئی دلیل نہیں ہے, پھر اس پر ایمان رانا وہ توہم پرستی ہے. کیونکہ ہم بہت ساری چیزیں ایسی مانتے ہیں جو نہ ہمیں مذہب نے بتائیں اور نہ ہمیں سائنسی حقیقت سے پتہ چلتی ہیں. وہ ہمارے اپنے باپ دادا کی کچھ رسومات ہوتی ہیں, وہ ہمارے اپنے خیالات ہوتے ہیں, وہ روحانی عاملوں کی فضول بکواسات ہوتی ہیں. جیسے ہمزاد ہوتا ہے, موکل ہوتا ہے, یہ ٹوپی ڈرامے ہیں. ہمزاد موکل کچھ بھی نہیں ہوتا, سمجھ رہے ہو, نہ کوئی حصار وسار, یہ سب فضول باتیں ہیں. ہمزاد ومزاد میں لوگوں سے کہتا ہوں ٹوٹل آپ جتنے ہو نا اتنے ہی ہو, آپ کے ساتھ کوئی دوسرا ہمزاد نہیں ہے. آپ کا نام اگر وسیم ہے تو ٹوٹل سر کے بال سے لے کے پاؤں کے ناخن تک جتنے ہو ٹوٹل یہیں سے شروع ہو کے یہیں ختم ہو رہے ہو, کوئی آپ کے ساتھ موکل ہمزاد نام کی کوئی چیز نہیں ہے. یہ عاملوں کی فضول باتیں لوگوں کو الو بنانے کے لیے نا, کہ ہم نے تمہارے ہمزاد پہ قبضہ کر لیا ہے, موکل چھوڑے ہوئے ہم نے تمہارے اوپر, تو کچھ بھی نہیں ہے. ہاں جنات ہوتے ہیں, وہ ہر انسان کے ساتھ ہوتے ہیں, فرشتے بھی ہوتے ہیں جنات بھی ہوتے ہیں, تو ہونے دو, ہماری صحت سے کوئی فرق, ہم نے تو وہی کرنا ہے جو ہماری کھوپڑی میں آ رہا ہے. جنات نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں, فرشتے نقصان سے بچانے کی کوشش کرتے ہیں. قرآن کہتے ہیں لہو معقبات من بین یدیہ ومن خلفہ یحفظونہ من امر اللہ, بہت سے فرشتے ہیں جو ہماری حفاظت میں لگے ہوئے ہیں. دیکھو جیسے ہماری باڈی پہ جرمز حملہ کرتے ہیں نا, تو اللہ نے ہمارا اندرونی نظام بنایا ہوا ہے, ہمارے اندر کے جراثیم ان باہر کے جراثیم سے ہر وقت لڑ رہے ہوتے ہیں. مرتے ہی ہماری ڈیڈ باڈی ایک دم سڑنا کیوں شروع ہو جاتی ہے پتہ ہے آپ کو؟ ارے جیسے ہی مرتے ہیں فوراً باڈی سڑتی ہے نا, وجہ کیا ہے؟ اندر کے جراثیم میں اب لڑنے کی طاقت ختم, لہذا باہر کے جراثیم حملہ کرتے سڑا دیتے ہیں, ہمیں کھا کے ختم کر دیتے ہیں. تو یہ ہر وقت, یہ ہم جب زندہ ہوتے ہیں تو بھی کر رہے ہوتے ہیں, لیکن باہر جب وہ حملہ کر رہے ہوتے ہیں تو ہمارے اندر کے جرسوم میں بھی اس کو ان سے فائٹ کر رہے ہوتے ہیں. جیسے کرونا کے جرسوم جیسے ہی گیا نا, جو اس کا وائرس گیا, فوراً اینٹی باڈیز تیار ہونا شروع, ہمارے اندر کی باڈیز جو ہے اینٹی باڈی بننا شروع ہوتی ہے اور وہ اس کرونا کے جرسوم سے لڑنا. اور یہ ایسی زبردست خاندانی لڑائی ہے, اس یہ بھی اللہ کے وجود کی دلیل ہے. جس کس ڈیزائن کا وائرس بنتا ہے نا باڈی میں, ہماری باڈی اسی ڈیزائن کا وائرس بنا کے مارتی ہے اس کو.
اللہ کی قدرت دیکھو یار. مثال کے طور پر کرونا کی شکل اگر ایسے ایک مثال دے رہا ہوں, ایسا نہ ہو کہ ایسے سمجھ لو آپ, ہاں کوئی ڈاکٹر بیان کریں کہ مفتی صاحب کو یہی نہیں پتا کرونا ایسا تھوڑی ہوتا ہے, ایک مثال دے رہا ہوں. اگر اس طرح شیپ میں ہے نا تو ہماری باڈی جو وائرس بنائے گی نا لڑنے کے لیے وہ بھی اس شکل میں ہوگا تاکہ اس میں پھنس جائے جا کے. وہ نہیں آ رہی سمجھ میں. دیکھو جب کوئی آپ سے لڑنے کے لیے پنجا یوں بناتا ہے تو آپ اس کے پنجے کو پکڑنے کے لیے یوں بناؤ گے, ایسے ہی پنجا بناؤ گے, اسی اسٹائل سے کھولو گے تاکہ اس میں کیا ہو جائے, پھنس جائے. تو جس ڈیزائن کا وائرس حملہ کرتا ہے ہماری باڈی اسی ڈیزائن کا وائرس بنا کے اس کو کیا کرتی ہے, پکڑ لیتی ہے. یہ اللہ کا نظام ہے, یہ خود اللہ کے وجود کی ایک دلیل ہے. باڈی کو کہاں سے پتہ چل گیا تھا ایسا وائرس آئے گا تو ایسا بنانا ہے؟ اللہ نے ایسا سسٹم آٹومیٹیکلی لگا دیا ہماری باڈی میں کہ, اور یہ 24 گھنٹے پھڈا چلتا رہتا ہے, ہر وقت جرسو میں حملہ کر رہے ہیں ہمارے والے, توپیں چلا رہے ہیں 24 گھنٹے, بارڈر پہ لڑائی ہو رہی ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ باہر کا دشمن اتنا طاقتور ہوتا ہے کہ وہ آپ کی جراثیم کو مار کے اس پہ حاوی آ جاتا ہے, پھر آپ بیمار ہو جاتے ہو, پھر بھی ایک دم مرتے نہیں ہو, پھر باڈی لڑنا. وہ کہتے ہیں ابھی تو بیٹا شکست ہو گئی, ابھی پھر ہم دوبارہ تیاری کرتے ہیں. وہ جا کے دوبارہ سے تیاری کر کے پھر جب ایک دفعہ وہ وائرس کو شکست دیتے ہیں تو اتنے پاورفل ہو جاتے ہیں کہ ان کو جنگ لڑنا اس وائرس کے خلاف, اس بیکٹیریا کے خلاف جنگ لڑنا آ جاتا ہے ان کو. کہتے ہیں اب تو حملہ کر کے دکھا, اب تو ہم نے سیکھ لیا, تو یہاں سے آتا ہے ایسے تیرے کو چپت لگاتی ہے, لگتے ہی تو مرتا ہے. تبھی ایک دفعہ جو بیماری ہو تو عام طور پہ دوبارہ نہیں ہوتی وہ. اور بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اتنا پاورفل حملہ ہوتا ہے کہ آدمی وہ باڈی اس کا لڑ نہیں سکتی, اور بالآخر انا للہ و انا الیہ راجعون. جیسے انا للہ ہوا سارے جراثیم کی عید ہو جاتی ہے جو حملہ کرتے ہیں نا, اوے اب تو بھائی اس کے جرسومے کیا ہو گئے, اب تو لڑنے کی طاقت ہی نہیں. وہ ایسا حملہ کرتے ہیں کہ وہی اتنے خوبصورت چمکتا ہوا انسان ادھر سے آنکھ ابلنا شروع, ادھر سے کان اور منہ پھٹنا شروع اور سڑنا شروع. اللہ بتا دیتے ہیں کہ پیدائش سے لے کے اب تک تیرے اندر میں نے ایسے بیکٹیریا پیدا کیے تھے جو ان سے لڑ رہے تھے, آج تو مرا ہے تو اب تجھے پتا چلا تیری اصل حقیقت کیا تھی, اصل تو یہ ہے. تو خیر کہاں سے کہاں بات چلی گئی. تو جیسے جسمانی بیماریوں سے لڑنے کے لیے اللہ نے ہمارے اندر بیکٹیریا پیدا کیے ہیں نا, ایسے ہی جنات اور شیاطین بھی ہمیں ہر وقت نقصان پہنچانے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں, جس کو سائنسدان نہیں مانتے, کیونکہ جنات لیبارٹری کا ٹاپک ہی نہیں ہے, موضوع ہی نہیں ہے. انسان مادی چیزوں کے بارے میں غور کر سکتا ہے, جنات کوئی مادی چیز نہیں ہے. اللہ نے آگ سے بنایا ان کو, لہذا وہ انسان کی پہنچ سے کیا ہیں, بالتر. فرشتے بھی انسان کی پہنچ سے اوپر کی چیز ہیں. وہ اللہ نے بتا دیا میں نے روشنی سے ایک مخلوق پیدا کی جس کو فرشتے کہا جاتا ہے, اور ایک مخلوق میں نے آگ سے پیدا کی ہے جس کو جن کہا جاتا ہے. وہ الگ مخلوق ہے, وہ لیبارٹری میں آ ہی نہیں سکتی. وہ ہاں محسوس ہو سکتی ہے جس کو وہ ٹچ کرے, ٹھیک ہے نا, جس کو نظر آ جائے, جس کو وہ جس پہ سوار ہو جائے اس کو محسوس ہوگی. تو وہ اللہ کا ایک نظام ہے. تو اب جنات کی طبیعت میں شر غالب ہے, جنات ہر وقت انسان کو نقصان پہنچانے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں. لیکن اللہ نے جیسے باہر کے بیکٹیریا حملہ کرتے ہیں تو اندر بھی جراثیم رکھے ہوئے ہیں, ایسے ہی باہر کی یہ جو مخلوق ہے جو نظر نہیں آتی یہ حملہ کرتی ہے, تو اللہ نے اس کے دفاع کے لیے بھی ایسی مخلوق انسان کی حفاظت کے لیے رکھی ہوئی ہے جو ہمیں نظر نہیں آتی, جس کو کیا کہا جاتا ہے, فرشتہ. انگلش میں, عربی میں ملائکہ, انگلش میں اینجل کہتے ہیں میرا خیال ہے, اور اردو میں فرشتہ, جس کو ہمارے پشتوں میں کہتے ہیں پرشتہ. کیا کہتے ہیں؟ پرشتہ. وہ پرشتے سے مجھے یاد آیا, ہمارے یہ مجھے لفظ کیوں یاد آیا, وہ ہمارے ایک دوست تھے جماعت میں گئے ہوئے تھے وزیرستان کی طرف, تو وہ کہتے ہیں کہ میں, وہ ان کے گھر اتنے بڑے بڑے ہوتے ہیں, کہہ رہے ہیں ہمارے تو تصور میں نہیں تھا اتنا بڑا گھر بھی کسی کا ہو سکتا ہے. تو کہہ رہے ہیں میں گیٹ کے اندر چلا گیا غلطی سے, میں سمجھا کوئی بھائی ہے, کوئی گھر نہیں ہے یہ, ویسے ہی کوئی گراؤنڈ ہے کچھ بھی ہے. کہتے ہیں میں گیا تو وہ اب جو ہے نا وہ ایک دم سب غصے میں آ گئے کہ بھائی یہ کسی کے گھر میں تم بغیر پرمیشن کے کیوں داخل ہو رہے ہو. کہہ رہے ہیں اب وہ 2-3 لوگ مجھے پکڑ کے مارنے کے لیے بھاگے, یہ کراچی کے تھے. کہہ رہے ہیں وہ شکر ہے ہمارے جماعت کے ساتھی وہ بھی یہیں کے, انہوں نے کہا مت مارو پرشتہ ہے پرشتہ, یہ بری نیت سے نہیں جا رہا ہے بھائی, یہ تو وہ کہتے ہیں انہوں نے 2-3 دن اعمال دیکھے نا ان کے کہ یہ نیک آدمی ہے, تو کہنے لگے اس کو مت مارو یہ پرشتہ ہے پرشتہ.
تو اس کو یہ لفظ یاد ہو گیا, کہہ رہا مجھے اتنا اچھا لگا ان کا یہ لفظ, مجھے واقعہ یاد آتا ہے کہ بھائی مجھے مت مارو, یہ کون, اس کو مت مارو, یہ کون ہے, فرشتہ ہے, یہ کوئی بری نیت سے نہیں آیا ہے, غلطی سے چلا گیا بیچارا. وہ تو شکر ہے وہیں کے مقامی آدمی نے بچا لیا, ورنہ اس کا انا للہ ہو سکتا ہے اس کے خون میں سے بھی خوشبو آ رہی ہوتی دو چار دنوں بعد. ٹھیک ہے نا, تو کیا بات کر رہا تھا میں, ہاں تو فرشتے بچاتے ہیں اللہ کے حکم سے. بہت سارے فرشتے ہوتے ہیں جو آپ کی حفاظت پہ مامور ہوتے ہیں, اور یہ دن رات یہ چل رہا ہے. اچھا بات چل پڑی ہے تو فرشتوں سے ایک دو بات اور یاد آئی. دیکھو جنات کو محبت ہے گندگی سے, اور فرشتوں کو محبت ہے صفائی اور خوشبو. فرشتوں کو گندگی سے اتنی نفرت ہے کہ حدیث میں آتا ہے جب کوئی شخص مسجد میں نماز کے انتظار میں بیٹھا ہے یا نماز کے بعد بیٹھا ہے, نماز پڑھ کے بھی بیٹھا رہے گا تو اس کو ثواب ملتا رہے گا, اور فرشتے اس کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں. ما لم یحدث فیہ, جب تک کہ اس کی ہوا خارج نہ ہو. اگر ہوا خارج ہوئی فرشتے بوریا بستر لے کے شاٹ, کیونکہ فرشتوں کو بدبو سے کیا ہے, نفرت. فرشتوں کی اللہ نے صفت ایسی بنائی, ہر اچھی چیز سے ان کو محبت ہے. آپ جب تلاوت کرتے ہیں خاص طور پہ تہجد میں, حدیث میں آتا ہے فرشتے اس تلاوت کو سننے کے لیے جمع ہوتے ہیں. ایک فرشتہ آتا ہے وہ بتاتا ہے یہاں تلاوت ہو رہی ہے نماز میں, یہ تہجد میں تلاوت کر رہا ہے فلاں. دوسرا آتا ہے, تیسرا آتا ہے, یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آسمان تک فرشتوں کا تانتا بن جاتا ہے. وہ اتنی فوج جمع ہو جاتی ہے, ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا, ہم تو اپنی تلاوت کر رہے ہیں. اتنے فرشتے, اور یہاں تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تلاوت ہوتی ہے نا, بعض لوگ قرآن خوبصورت پڑھتے ہیں, دل جمی ساتھ پڑھتے ہیں, فرشتے اتنا اس محبت کرتے ہیں اس تلاوت سے کہ فرشتے اپنا منہ اس شخص کے منہ پہ رکھ لیتے ہیں, اس کے ہونٹوں سے جو تلاوت نکل رہی ہے نا, اپنا منہ اس کے منہ پہ اوپر رکھتے ہیں تاکہ تلاوت کے الفاظ براہ راست ان کے منہ میں جانا شروع ہو جائیں, اتنی محبت کرتے ہیں فرشتے. تو اس لیے گھر میں اگر چاہتے ہو نا یہ جاسے بلائیں اور یہ ٹوپی ڈرامے ٹائپ کی جو چیزیں ہیں یہ نہ آیا کریں, تو اس کے لیے عاملوں کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے لیے گھر میں طہارت کا معمول رکھو, پیشاب. آج دیکھو نا خواتین گھر میں, ایک پیمپر آیا, اول تو دیکھو بچے پالنا اتنا آسان ہو گیا ہے, ویسے یہ کہنا آسان ہے جب انسان پالتا ہے تو پتہ چلتا ہے, لیکن پھر بھی پہلے کی نسبت بہت آسان ہو گیا ہے. یہ تو خواتین کی ٹینشن ہے نا بچے پالنا, تو وہ پھر تانے دیتی ہیں کہ تمہیں پتہ چلے کہ ایک پال کے دکھاؤ. واقعی 24 گھنٹے کے لیے ایک بچہ رکھ کے دکھا دو نا, میں اس مرد کو مان لوں گا, بہت مشکل کام ہے. تو یہ عورت کی بڑی خدمت ہے بچے پالتی ہے, لیکن پھر بھی پہلے کی نسبت بہت آسان ہو گیا ہے. 7-8 گھنٹے اسکول پالتا ہے بچوں کو, 2-3 گھنٹے ٹیوشن, 1-8 گھنٹہ قاری صاحب پالتے ہیں, اس کے بعد تھوڑا سا ٹائم بچتا ہے وہ ویڈیو گیم پال لیتا ہے, بچوں کو گیم لے کے دو. تو اب پالنے کا اب تو بہت آسان ہے نا, اور جو ان کے قضاء حاجت کے مسائل ہیں وہ سارے پیمپر نے اپنے ذمے لے لیے ہیں. پہلے یہ ہوتا تھا یہ پوٹی ہو گئی, یہ پیشاب ہو گیا, مائیں بیچاری نالی پہ بیٹھی تھی, سو سو کرتی رہتی تھی, نکال بھائی جلدی کر یار, اور بھی دنیا میں کام, سی سی کرتی تھی تاکہ اس آواز سے بچہ متاثر ہو اور اس کو یاد آ جائے کہ میں یہاں کیوں بیٹھا ہوں. کرتی تھی نا مائیں پہلے بچوں کو واش روم میں لے کے بیٹھی ہوتی ہے, کر رہی ہوتی ہے تاکہ یہ بچے بھی ڈھیٹ ہوتے تھے, وہ اپنی مرضی سے ہی کرتے تھے. تو کتنے عورت خواتین کے گھنٹے لگ جاتے تھے, پھر وہ پیشاب کیا بچے انہوں نے, وہ پلاسٹک گیلی ہو گئی, پھر اس کو دھو رہی ہیں. اب تو بہت آسان ہے بھائی, پیمپر دیکھا کھول کے رپورٹ ہے کہ نہیں ہے, پر رپورٹ بتا دیتا ہے پیمپر, رپورٹ صحیح ہے تو لگا رہنے دو, رپورٹ خراب ہے تو بھی. بہت جو ایکٹیو خواتین ہوتی ہیں وہ کہتی ہیں چونکہ رپورٹ خراب ہو گئی لہذا پیمپر چینج کر دو, جو سست قسم کی ہوتی ہیں وہ کہتی ہیں کوئی بات نہیں 12 گھنٹے تک اگر رپورٹ خراب بھی رہتی ہے کوئی مسئلہ نہیں, بلکہ 24 گھنٹے بعد ایک ہی دفعہ رپورٹ کلیئر کر دیں گے ہم. اس سے بچے کے ریشز ہو رہے ہیں تو کوئی ٹینشن نہیں ہے, ریشز کریمیں آ رہی ہیں, 24 گھنٹے میں ایک دفعہ نکال کے پھینکا اور اس کے بعد دھونے کی ٹینشن پھر بھی نہیں. بعض خواتین جو میرا بیان نہیں سن رہی ان کی بات کر رہا ہوں, پھر وہ کیا ہے کہ ریشز کریم لگائی, اس سے ریشز ٹھیک ہو گئے, بچہ اگلے دن ٹھیک ٹھاک, پھر دوبارہ سے یہ ہو رہا ہے. اب بھی اب تو اتنا آسان ہو گیا تو اب تو پیدا کر لو کہہ رہے نہیں ہے بچے ابھی نہیں, بہت ٹینشن ہوتی ہے. تو پہلے کی نسبت, پہلے تو 10-10 بچے خواتین پال لیا کرتی تھیں اتنی ٹینشنوں کے ساتھ, اس لیے ان کی صحتیں بھی اچھی رہتی تھیں, سارا دن محنت کام کاج ہلنا جلنا.
اب مرد بھی ڈھیلے ہو گئے ہیں, بیٹھے ہوئے ہیں کمپیوٹر کے آگے 24 گھنٹے, عورتیں بھی بیچاری ایسے ہی ہو گئی ہیں, صحتیں پھر توندے نکل رہی ہیں, پھر فیٹ چڑھ رہا ہے, پھر وہ ڈائٹنگ پہ آتی ہیں, ڈائٹنگ کرو تو پھر وہ کچھ خوراک کی کمی رہ جاتی ہے, پھر وہ والا وٹامن کم ہو گیا تو اب یہ والے گولیاں, وہ سارا دن باڈی کو سارا ساری زندگی مینٹین کرنے میں ہی برباد ہو جاتی ہے, اور ایک دن پھر اطلاع آ جاتی ہے کہ خوشبو آ رہی ہے. ٹھیک ہے نا. خیر, تو میں جلدی سے بات کو سمیٹ کے ختم کرتا ہوں. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ بعض دفعہ اللہ کی طرف سے عذاب آتا ہے جس کی کوئی لاجک نہیں ہوتی. اب سائنسدان تو انکار کریں گے کہ نوح علیہ السلام کا عذاب تو کوئی لاجک نہیں تھی, پوری دنیا اس پانی میں ڈوب گئی, بھائی ہماری کھوپڑی میں نہیں آتا. تو آپ اس سے کہو کہ ہر چیز اپنی کھوپڑی میں آنا ضروری نہیں ہے, کچھ چیزیں مخبر صادق کے کہنے سے مان لی جاتی. جیسے آپ نے مان لیا کہ بھائی میں نے شہداء کے خون کی خوشبو سونگھی ہے, اور بہت سارے لوگ آپ کو بتائیں گے جنہوں نے سونگھی ہے, میں اکیلا تھوڑی ہوں دنیا میں, تو آپ کو اگر یقین ہوگا بھائی ٹھیک ہے یار مان لیتے ہیں, چاہے سائنسدان انکار بھی کریں, تو میری بات پر اتنا یقین نہ بھی کریں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے ہونے پر دلائل اس سے زیادہ قائم ہو چکے ہیں. تو حضرت عیسیٰ مردوں کو زندہ کیا کرتے تھے, یہ خبر اتنی تواتر سے ہے کہ اس کو مسلمان بھی مانتے ہیں اور عیسائی بھی مانتے ہیں. تبھی عیسائیوں نے اس بیس پر ان کو خدا بنا ڈالا کہ یہ گاڈ کے بیٹے ہیں, دیکھو یہ تو مردے کو زندہ کر رہے ہیں, اور یہ تو کوڑ کے مریض کو ہاتھ رکھ رہے ہیں, یہ شفا مل رہی ہے. اسلام نے آ کے بتایا کہ یہ خبریں سچی ہیں, واقعی حضرت عیسیٰ علیہ السلام پرندہ بنا کے پھونک مارتے تھے, وہ اور سچی مچی کا پرندہ بن کے اڑنے لگتا تھا, لیکن یہ کام خدا کرتا تھا, حضرت عیسیٰ نہیں کرتے تھے. ان کا ہاتھ استعمال ہو رہا ہے, ان کی پھونک استعمال ہو رہی ہے, کام اللہ کر رہا ہے. اللہ کچھ کرنے میں کسی سبب کا محتاج نہیں ہے, انسان کچھ کرنے میں اسباب کا محتاج ہے, تو یہ اللہ کر رہا ہے, لہذا اللہ کی طاقت اور قدرت کی دلیل ہے, یہ عیسیٰ کے طاقت اور قدرت کی دلیل نہیں ہے. ہمارے نبی نے چاند کے 2 ٹکڑے کیے, آج بھی سائنسدان کہتے ہیں چاند 2 حصوں میں ٹوٹ کے ملا ہوا ہے, دراڑ ہے درمیان میں, یہ مشاہدہ پر مبنی حقیقت ہے. تو ممکن ہے سائنسدان اس کی کوئی لاجک بنائے, یوں ہوا ہوگا یوں ہوا ہوگا, ہمیں ہمارے قرآن نے بتایا, اور اس دور میں مشرکین مکہ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, تبھی مشرکین نے اس قرآن کے اس واقعے کا انکار نہیں کیا. دیکھو جہاں بھی قرآن میں آیتیں آتی مشرکین مذاق اڑاتے ہیں نا, لیکن جو قرآن میں آتا ہے نا چاند 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا, یہ قرآن میں خبر دی ہے کہ نبی کے اشارے سے چاند کیا ہو گیا, اس پر کوئی ہمیں نہیں ملتا کہ مشرکین نے مذاق اڑایا, کیونکہ وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے. ہاں یہ ضرور ہے انہوں نے کہا سحر مستمر, یہ جادو ہے, یہ نظر کا دھوکا ہے, یہ حقیقت میں نہیں ہے, اس طرح کی باتیں تو کی, مگر خبر کا انکار نہیں کیا انہوں نے, کیونکہ وہ دیکھ رہے تھے اپنی آنکھوں سے. تو اللہ تعالیٰ نے بہت سی خبریں ایسی ہیں جو ہم نے دیکھی نہیں ہوتی, لیکن بتانے والا کیا ہوتا ہے سچا, تو اس کے سچے ہونے پر دلائل قائم ہو چکے ہوتے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا, پچھلے تمام انبیاء نے, اور نوح علیہ السلام کا واقعہ تو ایسا ہے جس کو یہودی بھی مانتے ہیں, عیسائی بھی مانتے ہیں, اور مسلمان بھی. قوم عاد قوم ثمود کے واقعے پر تو تینوں کتابیں متفق ہیں کہ یہ ہوا تھا, اور قرآن کہہ رہے وَإِنَّكُمْ لَتَمُرُّونَ عَلَيْهَا مُصْبِحِينَ, تم صبح شام ان کی بستیوں سے گزر کے دیکھتے بھی ہو اپنی آنکھوں, یعنی یہ تاریخی واقعات تھے جو تواتر سے چلے آ رہے تھے, تو اس کی کوئی لاجک نہیں تھی. تو آج بھی ایسا ہو سکتا ہے کہ کسی قوم پر گناہ کی وجہ سے عذاب آئے اور اس عذاب کی کوئی وجہ سمجھ میں نہ رہی ہو, تو جب وجہ نہیں بنے گی تو یہ اس کی علامت ہے کہ خالصتاً یہ اللہ کی طرف سے عذاب ہے, یہ کوئی قدرتی آفت نہیں ہے جو عام طور پہ دنیا میں ہوتی ہے, بلکہ یہ کیا ہے, جیسے کہ حدیث میں آتا ہے کہ میری امت میں بھی لوگوں کے چہرے مسخ ہوں گے, ایسے واقعات ہوں گے, اللہ ہم سب کو بچائے, کہ رات کو سوئے صبح اٹھے تو بندر کی شکل کے بن گئے, سور کی شکل کے بن گئے, یہ تو خالص عذاب ہے نا, یہ تو ممکن نہیں ہے, پاسبل نہیں ہے, لیکن ایسا ہوگا, اللہ ہم سب کو بچا کے رکھے. فرمایا خسفن, زمین میں لوگ دھسیں گے بھی حالانکہ زلزلے کی کوئی وجہ, بولو بھائی نہیں, جیسے قارون زمین میں دھس گیا تھا کوئی وجہ تھوڑی تھی, حضرت موسیٰ نے ہاتھ اٹھا کے قارون کے خلاف بددعا کی ہے, وہ اسی وقت زمین میں دھسنا شروع, زمین پھٹی ہے اس کو نگلنا شروع کر دیا زمین میں, اب یہ کوئی پلیٹیں ہلنے اس کی وجہ نہیں تھی, اللہ نے اپنی قدرت دکھائی. قارون نے